بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد وعلى الله تبارك وتعالى في كلامه المقدس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا الله رب العالمين وعلى المقدس من إرشاد فرماتا ہے مومنوں تم اللہ رب العالمین کا کثرت سے ذکر کیا, تم اللہ رب العالمین سے زیادہ دعائیں کیا کرو, اللہ رب العالمین سے ہدایت کو طلب کیا کرو, اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے دعا کیا کرو. ہر قسم کی دعا جو انسان کو ہر طرح کے شر برائی فتنے سے محفوظ رکھ سکتی ہو, یا اسی طرح ہر وہ دعا جو انسان کی ضرورتوں کو پوری کر سکتی ہو, ان تمام دعاؤں کا طلبگار انسان کو صرف اللہ رب العالمین کا ہونا چاہیے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا کا کثرت سے ذکر کیا کرتے تھے جس کو میں آپ کے سامنے بیان کروں گا, اور بہت چھوٹی دعا ہے اور اس کا مفہوم بہت وسیع ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بہت زیادہ پڑھا کرتے تھے, چاہے نمازوں سے پہلے ہوں, نمازوں کے بعد ہوں, گھر پر ہوں, باہر ہوں, چل رہے ہوں, سواری پر سوار ہوں, یا کسی بھی جگہ میں نبی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے اس دعا کو پڑھا کرتے تھے. دعا دیکھیں, اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى, اللہم انی اسألک الہدى. سارے لوگ اس دعا کو یاد کریں, بہت اہم دعا ہے. اللہم انی اسألک الہدى, اے اللہ میں تجھ سے ہدایت کا طلبگار ہوں, ہدایت مانگ رہا ہوں. اے اللہ رب العالمین میں تجھ سے ہدایت کا مطالبہ کر رہا ہوں. اس لیے محدثین نے اس دعا کی شرح میں لکھا ہے کہ جس شخص کو ہدایت مل گئی تو گویا کہ اس کو صحیح دین مل گیا. الہدا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی چیز کا مطالبہ کیا, کیا ہدایت کا, اور جس شخص کو ہدایت مل گئی تو گویا کہ اس کو صحیح اور سچا دین مل گیا, جس کو ہم دین اسلام کے نام سے جانتے ہیں. ہدایت دو طرح کی ہوتی ہے, علماء نے یوں تو ہدایت کی بہت ساری قسمیں کی ہیں, لیکن صحیح طور پر جو بعض علماء نے قسمیں کی ہیں وہ دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک ہدایت توفیق ہے جس کا تعلق اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات سے ہے, کہ صحیح راستے کی توفیق انسان کے بس میں نہیں ہے. کون دیتا ہے یہ توفیق؟ جی کون دیتا ہے؟ اللہ رب العالمین دیتا ہے, اسی لیے اس کو ہدایت توفیق کہا جاتا ہے. بلکہ اللہ رب العالمین نے تو خود اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے فرمایا, انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء, اے نبی جس کو آپ پسند کرتے ہو اس کو آپ ہدایت نہیں دے سکتے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پیارے چچا جنہوں نے ہر موقع پر نبی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی جب تک وہ باحیات رہے, کون ہے؟ ابو طالب. بہت محبت, بلکہ وہ اتنی محبت تو اپنے پیارے بیٹوں سے بھی نہیں کیا کرتے تھے, حضرت علی وغیرہ سے بھی. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آتے تو وہ اپنے خاص مسند پر, اپنے خاص بستر پر نبی رحمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بٹھاتے تھے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کوشش کی, حتیٰ کہ آخری لمحے میں جو ابو طالب کا بالکل آخری وقفہ تھا, موت کا وقت قریب تھا, مرض الموت میں مبتلا تھے, نبی رحمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر پہنچے اور سمجھایا, اے میرے چچا لا الہ الا اللہ کہہ دو, اللہ رب العالمین کے یہاں آپ کے لیے سفارش کر دوں. اس کے باوجود بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ہدایت نہیں دے سکے, اس لیے اللہ نے کہا کہ جس کو آپ پسند کرتے ہو کہ ہدایت دے تو آپ اس کو ہدایت نہیں دیتے دے سکتے. ولکن اللہ یہدی من یشاء, ہدایت دینا تو اللہ کا کام ہے, جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے, تو اس کو ہدایت توفیق کہا جاتا ہے.
کہ انسان کو ہر معاملے میں توفیق جو طلب کرنا چاہیے وہ کس سے کرنا چاہیے؟ اللہ رب العالمین سے. اور ایک موحد، ایک توحید پرست، ایک مومن کا کام ہی یہی ہے کہ ہر معاملے میں وہ کس کو یاد رکھتا ہے جی؟ اللہ رب العالمین کو یاد رکھتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کس چیز کی دعا کی؟ اللہ میں تجھ سے ہدایت کا مطالبہ کرتا ہوں. ایک دوسری ہدایت، ہدایت کی ایک دوسری قسم ہے جس کو ہدایت ارشاد کہا جاتا ہے. ہدایہ الی سبیل الرشاد، صحیح راستے کی طرف رہنمائی کرنا، اس کے اندر نبی علیہ نبی بھی سب شامل ہوتے ہیں. یعنی تمام کے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے اس لیے بھیجا تاکہ وہ لوگوں کو صراط مستقیم دکھا سکے، صحیح راستہ دکھا سکے. اور نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بلایا ہدایت کے راستے کی طرف، جیسا کہ اللہ نے فرمایا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صراط مستقیم کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. وہ ہدایت ارشاد میں تمام لوگ شامل ہیں، نبی بھی شامل ہیں، ولی بھی شامل ہیں، مومن بھی شامل ہیں، مسلمان بھی شامل ہیں. عالم کا بھی کام کیا ہوتا ہے؟ کہ وہ صحیح راستے کی طرف لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے. تو ہدایت ارشاد میں سارے کے سارے لوگ شامل ہوا کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ میں تجھ سے ہدایت کا مطالبہ کرتا ہوں، یعنی صحیح دین کا مطالبہ کرتا ہوں پہلی چیز. کیونکہ جب انسان کے اندر دین آ گیا اس کے بعد ہی دوسرا اسٹیپ شروع ہوتا ہے، اور وہ کیا ہے؟ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وَتُقَى، اے اللہ میں تجھ سے تقوی کا مطالبہ کرتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے تیرے خوف کا مطالبہ کرتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے یہ مطالبہ کرتا ہوں، یہ مانگتا ہوں کہ اللہ میرے دل کے اندر اپنا خوف اور ڈر پیدا کر دے. وَتُقَى، ہدایت آ گئی، صحیح دین مل گیا، اب تقوی کی ضرورت پڑی دین کے لیے. اور تقوی جب مل جاتا ہے تو انسان کے اندر کیا پیدا ہو جاتا ہے؟ اخلاص پیدا ہو جاتا ہے. بڑی اچھی شرح کی ماشاءاللہ محدثین نے. پہلی بار ہدایت سے دین ملا، صحیح راستہ ہے، صحیح دین مل گیا. اب اس کے بعد جب تقوی آ گیا انسان کے اندر، جو اللہ سے وہ تقوی کو طلب کرتا ہے. ہم میں سے بہت سارے بھائی ایسے ہیں، بلکہ ہم اپنے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے اندر تقوی صحیح طور پہ نہیں ہے. ہمارے اندر صحیح طور پہ تقوی نہیں ہے کیونکہ ہم اللہ سے تقوی کا مطالبہ ہی نہیں کرتے. ہم سمجھتے ہیں ہم پرہیزگار ہیں، متقی ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہیں، مومن ہیں، مسلمان ہیں، لیکن حقیقی معنوں میں ہمارے اندر تقوی نہیں ہے. تو ہمیں زیادہ سے زیادہ دعا کرنا چاہیے اے اللہ ہم تجھ سے تقوی کا مطالبہ کرتے ہیں. تقوی آ جاتا ہے تو کیا پیدا ہو جاتا ہے جی؟ اخلاص پیدا ہو جاتا ہے، آدمی مخلص ہو جاتا ہے، جو بھی کام کرتا ہے اللہ کے لیے کرتا ہے. والعفاف، اللہ اکبر، بہت اہم دعا ہے. غور کیجیے الفاظ پہ، نبی پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ پر، دعاؤں کے الفاظ پر. والعفاف، صحیح دین مل گیا، اخلاص مل گیا، اب کس چیز کی ضرورت تھی؟ حیا کی ضرورت تھی. والعفاف، اے اللہ میں تو اسے پاک دامنی کو مانتا ہوں. میرے بھائیو، جب انسان اپنے معاشرے کے اندر، اپنی سوسائٹی کے اندر رہتا ہے تو اسے اپنی عزت بنانی پڑتی ہے. والعفاف، اے اللہ میں تجھ سے پاک دامنی کا مطالبہ کرتا ہوں، یعنی اللہ میں تجھ سے اپنے معاشرے میں عزت چاہتا ہوں. بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ العفاف، پاک دامنی، اور پاک دامنی ہی سے کیا ملتی ہے؟ عزت ملتی ہے. ابھی آپ کے اوپر یا ہمارے اوپر کوئی کیا ہے الزام لگا دے کہ فلاں صاحب ایسے ہیں، استغفر اللہ، ان کو روڈ پہ کسی لڑکی کو چھیڑتے ہوئے پکڑا گیا، لا حول ولا قوۃ الا بالله. انسان کی میرے بھائیوں پوری زندگی جو اس نے بیچارے نے عزت کمائی ہو، ایک سیکنڈ میں وہ ذلیل ہو جاتا ہے. تو اسی لیے اللہ سے کیا دعا کرنا چاہیے؟ اے اللہ میں تجھ سے پاک دامنی کا مطالبہ کرتا ہوں، عزت کا، غیرت کا، حیا کا، شرم کا مطالبہ کرتا ہوں. والغنا، اللہ الفاظ پہ غور کیجیے میرے، اے اللہ میں تجھ سے بے نیازی چاہتا ہوں. اے اللہ، غنا، محدثین کہتے ہیں غنا کا دو مفہوم ہے، الغنا، بے نیازی چاہتا ہوں. اے اللہ، کہ تمام معاملات میں یہ چاہتا ہوں کہ میں بے نیاز ہو جاؤں، صرف اور صرف تجھ سے مانگوں، کسی کو تیرا شریک نہ ٹھہراؤں. مشرک مت بنا اللہ تعالیٰ مجھے، کیا بنا؟ مشرک مت بنا. ارے بھائی، دعا کرو، اللہ کی قسم بہت اہم دعا ہے. چھوٹے کو، بڑے کو، ہمارے بھائیوں کو، ہماری ماؤں کو، ہمارے بہنوں کو، تمام کو یہ دعا یاد کر رکھنا چاہیے اور پڑھتے رہنا چاہیے. کتنا وسیع مفہوم ہے اس دعا کا، خود اندازہ لگائیے. والغنا،
اے اللہ بے نیازی چاہتا ہوں. سب سے پہلی بے نیازی کس چیز سے؟ اے اللہ شرک سے بے نیازی چاہتا ہوں، مجھے توحید پرست بنا. اور الحمدللہ کا بڑا شکر ہے کہ ماشاءاللہ اس نے ہمیں موحد بنایا ہے، توحید پرست بنایا. میرے بھائی شکر ادا کیا کرو اللہ کی قسم، ان سے جا کر کے دیکھو جو نعوذ باللہ پتھروں کو پوچھتے ہیں اور نہ جانے چوہوں کو، گاؤں کو، نہ جانے مطلب عجیب عجیب قسم کی چیزوں کو وہ لوگ پوجا کرتے ہیں. میرے بھائی استغفر اللہ، کوئی بھی چیز ان کو ڈرا دے، سانپ ہے، بچھو ہے، شیر ہے، چیتے ہیں، ہر قسم کی چیز جو ان کو ڈرا دے، یا ہر وہ چیز جو مخلوق ان سے بڑی ہو، چاند، ستارے، سورج، پہاڑ، درخت اور سمندر، جس چیز کی وہ چاہتے پوجا کر لیتے ہیں. وہ اللہ بالا میں تجھ سے بے نیازی چاہتا ہوں، شرک سے بے نیازی چاہتا ہوں. دوسرا مفہوم، اے اللہ میں تجھ سے بے نیازی چاہتا ہوں کہ مجھے کیا کر دے، مالدار بنا دے. اللہ کسی کا محتاج نہ بنا، اے اللہ بھکاری نہ بنا، اے اللہ بھیک مانگنے والا نہ بنا. اتنی اہم دعا ہے. ہدایت، دین. دوسری چیز تقویٰ، اخلاص. تیسری چیز العفاف، پاک دامنی، عزت. چوتھی چیز بے نیازی، آدمی توحید پرست بننا چاہتا ہے. یہ میرے بھائیو بہت اہم دعا ہے، اس کو یاد رکھیں. پھر سے آپ لوگ بھی پڑھیں، اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.